السلام عليكم، بیک ٹو اندر ولو. امید ہے کہ آپ لوگ خیر خیریت سے ہوں گے. آپ کا بھائی محمد سرا. میں ابھی جا رہا ہوں اریان کو چھوڑنے سکول. اریان بیٹھا ہوا ہے. اریان کو آپ دیکھ سکتے ہو. ابھی اریان کو چھوڑ کے آتے ہیں سکول. ابھی جائیں گے بھنڈ شریف. وہاں پر اریان کا سکول ہے. یہ ابھی کچے کے راستے سے جائیں گے. یہ روڈ ہے, یہ روڈ بہت خراب ہے, پتھر ہیں, اس لیے ہم یہاں سے نہیں جا سکتے. صحیح ہے. عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فهد يا قلب ظريفا سلي.